يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي سلام. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. میرے پیارے اسلام چینل کو دیکھنے اور سننے والے تمام معزز بہنوں اور بھائیوں کو السلام علیکم. دوستوں میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب ان تمام مسلمانوں کو وقف کر جو اس در پانی سے پہنچ گئے ہیں. دوستوں سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی دریا یا نہر سے گزرو تو کثرت سے سورہ کوثر پڑھا کرو اور پانی پر دیکھا کرو، ارد گرد اپنی نظر دوڑائی کرو، کیونکہ جہاں تک تمہاری نظر جائے گی وہاں پر موجود پانی کا ایک ایک قطرہ تمہارے مغفرت بن جائے گا. دوستوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی بھی میری حدیث سن کر دوسروں تک پہنچائے گا اللہ تعالیٰ اس قیامت کے دن اس کے چہرے کو روشن کرے گا، اس کا چہرہ تر و تازہ رہے گا. جزاک اللہ. دوستوں اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اسی طرح کی اور بھی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے.